पुराने हिदनामा में से हिजकील की मार्फत खुदा का कलाम है, 22वां बाब है। इज़ीकियल चैप्टर 22, 22वां बाब है, 30वीं आयत मुकद्दस है, 30th वर्स है। आओ कलाम खुदा में से देखिए जी, पास्टर आसिफ हमारे लिए पढ़ेंगे। कलाम खुदा में यूं रकम है, मैंने उनके दरमियान तलाश की मैंने उनके दरमियान तलाश की कि कोई ऐसा आदमी मिले कि कोई ऐसा आदमी मिले जो फसील बनाए जो फसील बनाए और उस सरजमीन के लिए और उस सरजमीन के लिए उसके रखना में उसके रखना में मेरे सामने खड़ा हो, मेरे सामने खड़ा हो, ताकि मैं उसे वीरान न करूं, वीरान न करूं, पर कोई ना मिला। पर कोई ना मिला। थैंक यू सर। ये एक अफसोस है जो खुदा हिजकील की मार्फत बयान कर रहे हैं। ये वो लोग हैं जो खुदा के हुजूर शफायती खिदमत करते हैं, खुदा उनकी तलाश कर रहा है। मैंने पहले भी बताया था कि बशारती बातों के लिए भी लोग बहुत इकट्ठे होते हैं और सेमिनार्स में भी लोग इकट्ठे हो जाते हैं और भी लोग जगहों पर इकट्ठे होते हैं, इबादतें हों या दूसरे फंक्शन। लेकिन एक ऐसा काम है जिसके लिए लोगों का इकट्ठा होना मुश्किल नजर आता है, नामुमकिन नहीं है, वो है दुआ। अब दुआ की बात करेंगे ना तो फिर थोड़ा थोड़ा लोग परे ਨੂੰ ਜਾਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਣਗੇ ਕਿ ਕੰਮ ਲੰਬਾ ਹੀ ਹੈ ਤੇ ਕਈਆਂ ਦੀ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖਿਆ ਜਾਨ ਨਿਕਲ ਰਹੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਬਾਰ-ਬਾਰ ਘੜੀ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। मैं ये नहीं कहता हूं कि इबादत का शुरू और इख्तिताम नहीं होना चाहिए, लेकिन दुआ में जब आप होते हैं तो आपका कनेक्शन ऊपर ही होना चाहिए, जमीन पर नहीं होना चाहिए। ये मुश्किल काम है। शफायत के बारे में मैंने इंटरसेशन के बारे में बताया था कि शफायत मुश्किल काम है। इसके लिए रोजा रखना पड़ता है, भूख बर्दाश्त करनी पड़ती है, इसके लिए आंसू बहाने पड़ते हैं, इसके लिए घुटनों के बल घंटों घंटे बैठना पड़ता है, इसके लिए आपको बहुत ज्यादा गिरयाजारी करनी पड़ती है, खुदा के हुजूर आपको चिल्लाना पड़ता है। ये मुश्किल अमल है। और यहां पर हिजकील की मार्फत जो खुदा का कलाम हमें मिलता है उसमें भी खुदा कह रहा है मैंने उनके दरमियान तलाश की। यानी खुदा दुनिया को हलाक नहीं करना चाहता, खुदा दुनिया की अदालत नहीं करना चाहता, खुदा सिर्फ शफायत करने वालों को देख रहा है कि अगर शफायत करने वाले दरमियानी का काम करें, मीडिएटर का काम करें, तो फिर खुदा कहता है कि मैं रहम कर दूंगा, माफ कर दूंगा। लेकिन इस जगह पर लिखा है पर कोई, यानी दुआ करने वाले थोड़े हैं। और आपको पता है ये दुआ करने वाले जो लोग हैं यही तो गेम चेंजर हैं। कई स्टेज ते जाके बड़ा लंबी दुआ कर देने, करो लंबी कर लेना, स्टेज ते छोटी जी कर लेना, काम जल्दी हो जाएगा। मुझे याद है जब अवाइल में हम बदरूए निकालने घरों में जाते थे तो 8 दिन उत्थे रहीदा सी, विआह भी नहीं उदों होया ते भी परेशानी नहीं सी वापस जाना है, तो अगले घर ही बह जाइदा सी 8 दिन। और फिर मुझे किसी खुदा के खादिम ने सिखाया कि आप अपना हथियार घर से तेज कर लिया करें। फिर मैंने मेरी पुरानी डायरियां जो है उसमें 5 दिन मैं रोजा रखता था, 2 दिन खाना खाता था। हफ्ते के अगर 7 दिन होते हैं तो फिर मैं 5 दिन रोजा रखता था। और फिर जैसे हम जाते थे, अगर किसी गांव में पहुंचे, मुझे याद है हम एक दफा मुरीद वाला का एक इलाका है, वहां पर एक लड़की में दियो की बुरी रूह थी। और जैसे ही हम बस स्टॉप पर उतरे, बसें थी बड़ी टूटी फूटी उस वक्त, तो वहां पर जिस तांगे में हम बैठे, इब्लीस ने बड़ा जोर लगाया कि वो घोड़ा उस तरफ जाए ना। वो घोड़ा को तांगे वाला बेचारा गांव की तरफ करे, मुंह सड़क वालों कर लवे, उन्हें सानू ला ही दिता। उन्हें कहा तुम उतर जाओ, एक काम गड़बड़ है। हम पैदल गए उस गांव में, और जैसे ही हम वहां पर पहुंचे
تو ہم گھر میں بھی نہیں پہنچے تھے تو گھر والے کہنے لگے اس کو پتا چل گیا تھا کہ آپ لوگ بس سٹاپ پر آ گئے ہیں، اور اس نے کہا میں جا رہا ہوں، میں ان کا سامنا نہیں کر سکتا ہوں۔ یہ میں آپ کو روحانی پرنسپل اور تجربہ شیئر کر رہا ہوں کہ اگر آج کا ایماندار اپنا دوائیا مذبح ٹھیک کر لے تو اسے میدان میں جا کر زیادہ زور نہیں لگانا پڑے گا۔ شفاعت کیا کرتی ہے؟ موسیٰ نے، بنی اسرائیل نے خدا کا گناہ کیا اور خدا نے کہا میں بنی اسرائیل کو مار دوں گا، ہلاک کر دوں گا۔ بت پرستی کی انہوں نے، نافرمانی کی انہوں نے، گناہ کیا۔ موسیٰ نے کہا کہ اسے پیشتر کے خدا تو انہیں ہلاک کرے، میرا نام کتاب حیات سے مٹا دے، کاٹ دے۔ خدا نے موسیٰ کی خاطر انہیں معاف کیا تھا۔ یہ شفاعت کا کام ہے۔ جب آپ لوگوں کے لیے شفاعت کرتے ہیں تو علاقوں میں تبدیلی آتی ہے۔ آپ کے علاقے میں اگر منشیات بیچنے والے ہیں، منشیات لینے والے ہیں، نشہ کرنے والے ہیں، چور ہیں، ڈاکو ہیں، آپ یاد رکھیں دعا کے وسیلہ سے وہاں حالات بدل سکتے ہیں۔ اور میں اکثر یہ بات کہتا ہوں کہ کسی بھی ایریے کا پولیس اسٹیشن کا جو انچارج ہے ایس ایچ او ہوتا ہے، شاید صاحب تشریف فرما ہے، انتظامیہ کوئی واقعہ ہو جائے تو ایس ایچ او کو کہتی ہے آپ رسپانسبل ہیں، آپ اس علاقے کے انچارج ہیں۔ میں آج آپ کے سامنے یہ چیلنج رکھنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ کے ایریے میں کچھ غلط ہو رہا ہے تو ایس ایچ او خدا کا نمائندہ نہیں ہے، آپ خدا کے نمائندے ہیں۔ خدا آپ سے پوچھے گا، خدا آپ کی شفایتی دعاؤں کے وسیلہ سے آپ کے علاقے کے حالات بدل سکتا ہے، آپ کے ملک کے حالات بدل سکتا ہے۔ میں نے دیکھا ہے پاکستان کے اندر لوگ اداروں پر لعنت کرتے ہیں، بجلی جا رہی ہے وابڈا والوں کو برا بھلا کہتے ہیں، اور اداروں کو حکومتوں کو۔ یاد رکھیں اگر آپ کے ملک کے اوپر لعنت ہے اور آپ لعنت کرتے جا رہے ہیں تو یہ ملک اور پھنستا جائے گا۔ اگر لعنت کے اوپر لعنت کرتے جائیں گے تو اور لعنت ہوتی جائے گی۔ بجائے کہ آپ برکت اس کے لیے مانگیں، برکت دیں، تو لعنت کا توڑ لعنت نہیں ہے، لعنت کا توڑ برکت ہے۔ ہلیلویا۔ آپ بجائے کہ برکت چاہیں آپ لعنت کر رہے ہیں۔ تو آج میں آپ کے سامنے یہ چیلنج رکھنا چاہتا ہوں، خدا ملکوں کو برکت دینا چاہتا ہے، خدا ملکوں کو بحال کرنا چاہتا ہے، اور خدا چاہتا ہے کہ گنہگار اس کے پاس آئیں، اور خدا گنہگار کو ہلاک نہیں کرنا چاہتا، لیکن وہ آپ کی طرف دیکھ رہا ہے، وہ آپ کی طرف دیکھ رہا ہے کہ آپ لوگوں کے لیے شفاعت کریں۔ آپ رخنا میں کھڑے ہوں، آپ کے گھر میں کسی کو ضرورت ہے آپ اس کے لیے شفاعت کریں، آپ کے نیبر، آپ کے ہمسایوں میں ضرورت ہے آپ اس کے لیے شفاعت کریں، اپنے محلے کے لیول پر، اپنے سٹی کے لیول پر، اپنے ملک کے لیول پر، اور پھر دوسرے ملکوں کے لیے بھی ہمیں شفاعت کرنی ہے۔ بطور ایماندار ہم نے داخلی اور خارجی سطح پر، ان دنوں آپ جانتے ہیں کہ مڈل ایسٹ کے اندر جنگ ہے، ہم نے دعا کرنی کہ خدا امن ہو جائے، ہم نے دعا کرنی کہ خدا فلسطین کے لوگوں پر بھی رحم فرما اور اسرائیل کے لوگوں پر بھی رحم فرما، تاکہ وہ محبت، صلح اور سلامتی سے رہیں۔ یسوع مسیح صلح اور سلامتی کا شہزادہ ہے۔ یسوع مسیح نے ہمیں نفرت کرنا نہیں، محبت کرنا اور معاف کرنا سکھایا۔ آمین۔ آؤ جھکیں اور اپنی خدمت کو پہچانیں۔ خدا کا کلام آج آپ کے لیے چیلنج ہے۔ میں نے ان کے درمیان تلاش کی کہ کوئی ایسا آدمی ملے جو فصیل بنائے، یعنی دیوار، باؤنڈری، پروٹیکشن، اور اس سرزمین کے لیے اس کے رخنا میں میرے سامنے کھڑا ہو، درمیانی، میڈیٹر، تاکہ میں اسے ویران نہ کروں، پر کوئی نہ ملا۔ یہ چیلنج ہے آپ کے لیے۔